باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ مبارکباد کے مستحق ہیں افراد جنہوں نے پاک محفل کا انعقاد کیا دعا ہے آپ کا آنا اور ہمارا پڑھنا اور آپ کا سننا اللہ تعالیٰ آپ کی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اسی محبت اور شوق کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ادب تو یہ ہے کہ جہاں ان کا نام آ جائے ادب تو یہ ہے کہ جہاں ان کا نام آ جائے وہاں زبان پہ درود و سلام آ جائے وہاں زبان پہ درود و سلام آ جائے تو مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا اردو نعت کے چند اشعار سے آغاز کرتے ہیں آپ کی توجہ کا طالب ہوں آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں میں سارا رستہ سوچتا رہا کہ کیا پڑھا جائے لیکن علامہ صاحب نے ماشاءاللہ جو ماحول بنایا تو اس کو دیکھ کے میرے ذہن میں یہ کلام آیا تو مل کے ذرا پڑھیے آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے نظر آیا ہی نہیں آپ سادو ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم آپ سادوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں خوشبو ہے تو عالم میں تیری ہے گل جینا کس منہ سے بیان ہو تیرے اوصاف حبیب
جے میرا یار نہیں تکیا جنو ویکھ کے چل شرما مل کے سبحان اللہ کہی ادی راتی دن چڑھ آوے جیو مکھ تو نقاب ہٹا تے جے جاوے سونا سیر چمن نو سارا گلشن سیس نوا کدرے نظر نہیں آوے آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ سا دونوں اور اعلی حضرت نے کہا کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں آپ زادو حسین دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں مکھ چند بدر شاہ شانی ہے متھے چمک دلا نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی ہے مخمور اکھیں مد بریا اس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جانے جہانا تھا سچ آتا تے رب دی مشانا تھا جس شان تو شانا سب بنیا آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں مل کے ذرا آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اور شیر سر بات فرمائیے گا کہ آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں کیونکہ اللہ نے کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں آپ سا دو نظر آیا ہی نہیں درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم
खजाने सारे तेरे ने खुला हुआ है, करीम का दर भरे खजाने लुटा रहे हैं, भरे खजाने लुटा रहे हैं, खुला हुआ करीम का दर। और ना उनके जैसा अजीम देखा, ना सतरे यतीम देखा, यतीम देखा कि जमाना ठुकरा रहा है जिनको, उन्हें वो सीने लगा रहे हैं, उन्हें वो सीने लगा रहे हैं, जमाना ठुकरा रहा है जिनको, उन्हें वो सीने लगा रहे हैं, उन्हें वो सीने लगा रहे हैं, खुला हुआ है करीब का दर। कर ले जुलम जदवी कोई अपनिया जाते, रब आखे मैं बख्शांगा पर आओ यार दे बुए ते, खुला हुआ है करीम का दर भरे खजाने लुटा रहे हैं, खुला हुआ है करीम का दर। और बरोज़े महशर बवत पुरशिश मुझे जो देखा, फरिश्ते बोले इधर परेशान क्यों खड़े हो,
چند اشعار پنجابی کے پیش کروں گا. ایک بار درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ کعبے ول مو مایا کعبے ول مو مایا ایک سونا تو لگنا دوجا پھر بھی تو مایا بڑا سونا مینو لگے تیرا لال آمنا. یہ حضرت اماں حلیمہ حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا کی بارگاہ کے اندر عرض کر رہی ہیں کہ بڑا سونا مینو لگے تیرا لال آمنا جے تو آنکھ تے لے جاوا لال آمنا بڑا سونا مینو لگے تیرا لال آمنا جے تو آنکھ تے سونا مینو لگے اور جدوں دا اے چن تیرا دنیا تے آیا ہے جدوں دا اے چن تیرا دنیا تے آیا ہے پورا نے جشن منایا ہے پورا نے عرشاتے جشن منایا ہے تیرے چن دیے وکھری ہی چال آمنہ